بندے فون کیا کرنے لگے یار؟
allez. کرسیاں پیچھے کر جیتی ہے لے آنے آئی نہیں سائڈ اوپر کہیں چڑھونا ذرا صحیح ہے بون ڈینجرس ہے کیپ تو چلنا اچھا ٹھیک ہے وہ بھی کرسیاں چاہیے کی وہ کرسیاں جڑی ہیں ایک یہ جو دیوار تھی نا یہ ختم ہونے والی ہے